बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीजान मन, आपको आपके भाई मेजर आदिल राजा का सलाम पहुंचे। आज 20 फरवरी है और ये दूसरा लाइव स्ट्रीम सेशन है। अजीजान मन, थोड़ी देर पहले एक इंतहाई सीनियर जनरल साहब का मुझे फोन आया। रिटायर्ड जनरल साहब हैं, इमरान खान के बहुत करीबी साथी रह चुके हैं। उन्होंने मुझे कहा कि राजे, ये जो पिछले इतने 10 महीनों से तू ढोल बजा रहा है, जिस तरह रमजान में लोग ढोल बजाते हैं, ये जो तू ढोल बजा रहा है तो कौम को जगा रहा है। तो इमरान खान की लाहौर हाई कोर्ट से वापसी, मैं लाहौर कोर्ट से वापसी देख रहा हूँ, और इस लाहौर कोर्ट से वापसी जो हिफाजती जमानत मंजूर होने के बाद जो एंट्रेंस तो हुई ना, कोर्ट के अंदर भी अवाम थी, कोर्ट के बाहर भी अवाम थी, कोर्ट के चारों तरफ अवाम थी, पुलिस जो है वो रहमो करम के ऊपर थी अवाम के। लेकिन उन्होंने कहा कि ये जो इस वक्त हालात वापसी के ऊपर खास तौर के ऊपर बने हुए हैं, तो लग रहा है कि तेरा ढोल बजाना कामयाब हो गया, अवाम जाग गई है। तो अजीजा मन, आजादी बिल्कुल इस तरह हासिल की जाती है जिस तरह आज आपने आजादी छीनी है अपनी। न सिर्फ आपने जब छीनी है, तो साथ ही साथ सरदार आरिफ अलवी साहब ने ऐलान किया आइन के मुताबिक कि 9 अप्रैल को जी इलेक्शन मुनक्कद किए जाएंगे, जिसकी आइन पाकिस्तान उनको इजाजत देता है। फ्रंट फुट के ऊपर बढ़ते हुए कप्तान के खिलाड़ी ने छक्का मारा। जो मर्जी तुम बोलते रहो, वो एक फजलू डीजल, माजरत चाहता हूँ, मौलाना फजल रहमान ने को आग लग गई। उन्होंने कहा जी गैर आईनी, 73 के आइन के मुताबिक ये गैर आईनी इकदाम है। वो मैं पूछता हूँ, डीजल भाई मुझे ये बताएं, मेहरबानी करके माइंड मत कीजिएगा, सदर आसिफ अली जरदारी क्या पीपल पार्टी के सदर नहीं थे जब वो सदर लगे हुए थे? जो नवाज शरीफ साहब ने दूध रबड़ी खिलाने के ऊपर जो सदर लगा दिए, या अपना ब्रीफ केस ले जाने के ऊपर जो सदर लगा दिए, क्या वो नून लीग के सदर नहीं थे? तो ये तो बाकायदा तौर के ऊपर एक ट्रस्टेड जो है, पढ़ा लिखा इंसान है डॉक्टर आरिफ अलवी। अगर वो सदर पाकिस्तान है तो वो आइन के मुताबिक है और उनका फैसला भी आइन के मुताबिक है। फ्रंट फौज पे छिक्का जो लगा है, अभी तकलीफ तो बड़े बड़ों को होगी, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आज पाकिस्तानियों ने यह दिखाया, लाहौर के अंदर खास तौर के ऊपर यह दिखाया, कप्तान के साथ अदालत में जाके और उनको वापस ला के, कि अवाम जिस मुल्क की खड़ी हो जाए, जाग जाए, उस कौम को कोई भी नहीं हिला सकता। इसमें किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए। और अजीजा ने मन, अवाम के जागने का मजीद बड़ा सबूत यह है कि मैंने कल एक पब्लिक पोल किया 24 घंटे का। सवाल मैंने पूछा कि पाकिस्तान की तबाही का सबसे बड़ा जिम्मेदार कौन है? हैं तो सारे ही, 4 मैंने ऑप्शंस दिए। नंबर 1 जर्नैल, नंबर 2 जज, नंबर 3 सियासतदान नुबलीग ताजर, नंबर 4 बैरूनी अनासर। चारों को मिला जुला के, लेकिन मैंने सवाल पूछा था कि पाकिस्तान की तबाही का सबसे बड़ा जिम्मेदार कौन है। अजीजा ने मन, 24 घंटे में इस पोल के अंदर 1,60,000 तकरीबन 1,58,124 राउंड फिगर कर ले, 1,60,000 लोगों ने वोट डाला है। और 85%, 85% लोग कहते हैं कि पाकिस्तान की तबाही के सबसे बड़ा जिम्मेदार जो है वो जर्नैल है। 9% कहते हैं कि जज हैं, 4% कहते हैं कि सियासतदान और ताजर हैं, जिनमें चैनल मालकान भी आ जाते हैं, और 2% सिर्फ कहते हैं कि बैरूनी अनासर है। लेकिन सबसे बड़ा तबाही का जिम्मेदार पाकिस्तानी कौम, पाकिस्तान की तबाही का सबसे बड़ा जिम्मेदार जो है वो ठहराती है जर्नैलों को। और अब जर्नैलों को यह सोचना पड़ेगा कि ऐसा क्यों है। ऐसा क्यों है, जनरल साहिबान को यह सोचना पड़ेगा कि जो ही कोई हुक्मरान चीन की तरफ जरा ज्यादा स्पीड से जाने लगता है, कि उसको लगता है कि जी हमारा माशी तरक्की जो है वो चीन के साथ मुंसलिक है, या चाइना की इंग्रेस वो ज्यादा तजारत ज्यादा खोलना लगता है, या उसका झुकाव शायद आना शुरू होता है पड़ोसी मुल्क के ऊपर, तो उसकी तख्ता जो है वो अपनी ही फौज उलट देती है। और इसके अंदर अजीजा ने मन, आपको अच्छा लगे या बुरा लगे, तो मेरे ख्याल में नवाज शरीफ का भी, सीनियर अफसरान का ख्याल है कि उनका भी जाने की सडन वजह यही थी। जिन सीनियर अफसर ने, जनरल साहब ने, इमरान खान के बड़े साथी ने मुझे फोन करके कहा कि तुम ढोल बजा रहे हो तो लोग जाग गए। उन्होंने ये बात भी मुझे साथ की कि मुझे अब बात समझ आ गई है कि नवाज शरीफ को हटाए जाने की भी जल्दी में खैर ये वजह थी, लेकिन मैंने उनके साथ इत्तेफाक नहीं किया। मैंने कहा कि सर, नवाज शरीफ साहब ने अपने जो कट्टे खोले हैं ज़िया उल हक से लेके आज दिन तक, जिस तरह पैसा दोनों हाथों से समेटा है, जिसकी वजह से इस वक्त भी वो यहाँ पे इलाज के बहाने लंदन में आए हुए हैं और यहीं पे बैठ गए हैं, और इनका जो तरीका वारदात है
اس سے بہرحال ان کے اپنے قصور بھی بے تحاشا اس کے اندر شامل ہیں. کرپشن جو ہے وہ کرپشن کنگز پاناما پیپرز جو ہے وہ چائنا نے تو نہیں بنایا تھا نا, وہ تو ان لوگوں نے خود بنایا تھا. ابھی جو یہ ان کے چھوٹے بھائی صاحب نے آ کے ان کو راضی کر کے واپس لایا گیا, جنرل صاحب کا خیال تھا, تو انہوں نے آتے ہی NRO 2 پاس کرایا ہے جو, اور اپنے 1100 ارب روپے کے کرپشن کے مقدمات جو ہیں وہ معاف کرائے ہیں. اور پتر جان جا کے اسکولوں میں بچوں کو کہتا ہے کہ کرپشن تو ہوتی ہے, کرپشن قبول کرنی چاہیے. اور جو ان کو لایا ہے باجوہ, اس کو میں آگے کیا بولوں, وہ کہتا ہے کہ کرپشن کی خیر ہے, کرپشن ہونی چاہیے. اور اپنا اس کا CGS جا کے SSG کمانڈوز کو بیٹھ کے کہتا رہا ہے کہ یار کرپشن پہ کیا اتنا شور مچایا ہوا ہے, کرپشن ہوتی رہتی ہے, کرپشن کی خیر ہی ہے. اندازہ کریں آپ ان لوگوں کی اس سوچ کے ساتھ. میرا نہیں خیال کہ نواز شریف صاحب جنرل صاحب نے جو بات کی وہ ٹھیک ہے کہ صرف چائنا کی طرف جھکاؤ کی وجہ سے ان کو فوری طور کے اوپر ہٹایا گیا. اس کے ملٹیپل فیکٹرز تھے. ہاں البتہ عمران خان انتہائی واضح طور کے اوپر ڈائریکٹلی انوالو کر کے امریکیوں کا منت ترلا کر کے لابنگ کر کے ان کو اندر کو سیٹا گیا کہ جی وہ چائنا آ گیا, بہو آیا کرتے ہوئے. حالانکہ شیر آیا جو عمران خان نے پالیسی اپنی واضح کی ہوئی تھی کہ بھائی ہمیں جدھر سے فائدہ ہے, ہمیں چائنا کے ساتھ بھی ہم نے ریلیشن رکھتے ہیں, ہم نے امریکہ کے ساتھ بھی ریلیشن رکھتے ہیں, ہم نے بیلنسڈ انڈیپینڈنٹ فورن پالیسی رکھنی ہے. آپ لیکن انڈیپینڈنٹ فورن پالیسیز رکھنا ہی نہیں چاہتے. یہ انتہائی واضح ہے پاکستان کے جرنیلوں کو, اسی لیے 85% پاکستان کی عوام سمجھتی ہے کہ آپ پاکستان کی تباہی کا ذمہ دار ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ عزیزان من آپ یہ دیکھیں کہ لیکن ایک بات ہے, عمران خان صاحب گلا کرتے تھے کہ جی وہ نون لیگ والے عدالت بھی آ جاتے ہیں, اور اب تو نون لیگ والے خود کہہ رہے ہیں کہ جی خواجہ آصف صاحب نے بعد میں آ کے کئی دفعہ کہا, ابھی کلپس بھی چل رہی ہیں کہ نواز شریف صاحب کو نہ ریسیو کرنے کوئی آیا, نہ سڑکوں کے اوپر آیا, نہ کوئی مار کھانے آیا. اور بھائی PTI والوں نے تو یہ بات ثابت کر دی, انہوں نے جیل بھی بھر کے دکھا دیا ہے, اور عمران خان کی کال کے اوپر نکل کے بھی دکھا دیا ہے, اور عمران خان کا گلہ دور کر دیا سرے سے. پبلک پروٹوکول ملا ہے عمران خان کو ہائی کورٹ جاتے ہوئے, اور ہائی کورٹ سے واپسی کے اوپر, اور ہائی کورٹ کے اندر. یہ ہوتا ہے پبلک پروٹوکول, کوئی سرکاری پروٹوکول نہیں, پبلک پروٹوکول ملا ہے جس کے اندر ڈرٹی ہیری اور اس کا مسٹر ایکس لاہور والے چڑیا گھر کے بندر کی جو ہے وہ ہوش و حواس ہی بالکل گمسم تھے, ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ ان کے ساتھ ہوا کیا ہے. جنرل عاصم منیر سر, خاموش مجاہدوں کا آپ کے لیے پیغام ہے خاص طور کے اوپر کہ اگر یہ چڑیا گھر کے انہی بندروں کے ساتھ ہی اگر آپ نے ان کو ہی آگے لگا کے رکھنا ہے تو نہ تو فوج کی ریپوٹیشن ردیم ہوگی, نہ آپ کی اپنی ذاتی ریپوٹیشن ردیم ہوگی, آپ کو الٹا لینے کے دینے پڑ جائیں گے. جنرل عاصم منیر صاحب فوری خاموش مجاہدوں کا آپ سے براہ راست پیغام ہے. میں علیحدہ اس کے اوپر پروگرام کروں گا کیونکہ یہ بہت ضروری ہے کہ آپ کو پیغام پہنچایا جائے. اور یہ ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ عزت کے ساتھ آپ کا ٹینیور پورا ہو جائے, اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ باجوے کا پورا بیگیج اپنے سر نہ لے, تو آپ فوری طور کے اوپر آزاد اور شفاف انتخابات کو یقینی بناتے ہوئے ارشد شریف کے قاتل نامزد قاتلوں کو, عمران خان کے اوپر قاتلانہ حملے کرنے والوں کو ایک سائٹ کے اوپر کریں, یہ ڈرٹی ہیری اور اس کے سیکٹر کمانڈرز کو ایک سائٹ کے اوپر کریں, کھڑے لائن لگائیں, ان کی انکوائری کریں. نہیں تو آپ پاکستان تو آپ نے کیا بچانا ہے, آپ نے تو یہاں پہ واضح طور کے اوپر 85% پاکستان کی عوام سمجھتی ہے کہ پاکستان کی تباہی کے ذمہ دار آپ لوگ ہیں. تو آپ نے پاکستان کیا بچانا ہے, یہاں پہ الٹا آپ کو مقدمہ پڑ جانا ہے, آپ کو اپنا آپ بچانا مشکل ہو جانا ہے. باجوہ نے تو چلو 6 سال لگا لیے تھے نا درمیان میں, آپ کے 3 سال بھی بڑے اوکھے ہو جانے ہیں. اس کے متعلق میں ایک ڈیٹیل علیحدہ ویلاگ ضرور کروں گا, آپ کو ضرور بتاؤں گا کہ خاموش مجاہدوں کا آپ کے لیے کیا پلان ہے. عزیزان من اس کے علاوہ یہاں پہ لندن میں مجھے پتا چلا ہے جی کہ 2 ارب روپیہ, پیسہ تو بہت ہے نا پٹواریوں کے پاس. اور میں نے اپنے پہلے ویلاگ میں آج گنجے شیطانوں کا ذکر کیا, تو گنجے شیطانوں کی اب آلریڈی مجھے کالیں آنا جو ہے ان کے ایمسریز کی آنا شروع ہو گئی ہیں کہ اللہ کا واسطہ ہے بچا لو ہمیں, ہم نے کیا کیا ہے, ہمارا نام مت لو. لیکن بہرحال نام تو اب آئے گا, اب نام تو اچھلیں گے, نام تو سامنے آئیں گے, کیونکہ آپ اپنی حرکتوں سے باز نہیں آ رہے, تو نام تو پھر اٹھیں گے ہی اٹھیں گے نا جی, نام تو اچھلیں گے, سب کے نام سامنے آئیں گے. گنجے شیطانوں کے بھی نام سامنے آئیں گے, شیطان کے چیلوں کے نام بھی سامنے آئیں گے, ان کے کام بھی سامنے آئیں گے. صرف نام نہیں, کام بھی سارے کے سارے کھل کے سامنے آئیں گے, کیونکہ آپ لوگ باز آ ہی نہیں رہے. کہیں سے لگتا ہی نہیں ہے کہ آپ باز آنے والی چیز ہیں. آپ جو ہے وہ کتے کی دم بنے ہوئے ہیں, تو کس طرح پھر آپ لوگوں سے جو ہے وہ کسی اور طریقے کے ساتھ نمڑا جائے. اور کتے کی دم سیدھی تو ہوتی نہیں ہے, آپ کو پتہ ہے کاٹنی پڑتی ہے. عزیزان من اس کے علاوہ آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پہ مجھے یہاں پہ لندن میں بتایا گیا کہ 2 ارب روپیہ لگا کے, پہلے 2 ارب میں نے آپ کو مختلف فیزز میں گورنمنٹ آف پاکستان نے جو لگایا اپنا پروپیگنڈا کیمپینز جو آپ